जनाब स्पीकर, जहाँ तक ये प्रोजेक्ट रेकोडेक का ताल्लुक है तो ये एक बहुत पुराना सिलसिला है। जब 1993 में चागी हिल्स एक्सप्लोरेशन जॉइंट वेंचर एग्रीमेंट हुआ था, उसके बाद ये सिलसिला शुरू हुआ और मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ एग्रीमेंट्स हुए बेरेक गोल्ड और एंटोफागस्टा के साथ। फिर उनका जॉइंट वेंचर बना TCCP इसके साथ। फिर 2008 में जब हुकूमत बनी तो उस वक्त इसको रीनिगोशिएट किया और मैं कहता हूँ गलत फैसला हुआ। मैंने उस वक्त भी मैं कैबिनेट में था, हमारे बहुत से मेंबरान गवाह हैं कि मैंने मुखालफत की और असेंबली फ्लोर पे आके मुखालफत की कि ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं, इनको इस तरह डील नहीं किया जाता। लेकिन बदकिस्मती से उस वक्त एक अथॉरिटी बनाई और एक शख्स जो जिसका नाम समर मुबारक मन था उसको उसका चेयरमैन बना दिया और उससे कहा गया कि जी रेकॉर्डिंग अथॉरिटी उसको डेवलप करे। उस वक्त हमारी ओपिनियन ये थी कि दुनिया में हुकूमतें स्मार्ट होती जा रही हैं, हुकूमतें अपना साइज़ छोटा करती जा रही हैं, हुकूमतें अपने आप को पॉलिसी लेवल तक रेस्ट्रिक्ट करती जा रही हैं। हमारे यहाँ तो मुसीबत ये है कि हम एक स्कूल और अस्पताल सही तरह से चला नहीं सकते, तो इतना बड़ा प्रोजेक्ट कैसे मैनेज करेंगे। लेकिन चूँकि शायद वो वक्त में जो फैसला हुआ था उस वक्त जो हमारे हुक्मरान थे उन्होंने ठीक समझा और उसको बंद ख़त्म कर दिया। फिर सुप्रीम कोर्ट ने उस जो मुआहदा है उसको जो है अपनी मोहर लगा दी। इसके बाद TCCP वो चली गई एसिड में, जिसमें उसने स्टेट ऑफ पाकिस्तान को फरीक बनाया। फिर उसी कंपनी ने इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स में गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान के खिलाफ केस दायर किया। तकरीबन ये 10 साल का एक लीगल बैटल था जिसमें स्टेट ऑफ पाकिस्तान को कोई $0.58 बिलियन की पेनल्टी पड़ी और यही खतरा और अंदेशा था कि ICC में गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान को कोई $4 बिलियन की पेनल्टी पड़ जाएगी। और उस जजमेंट में, उस वर्डिक्ट में यह भी मेंशन था कि अगर हुकूमत पाकिस्तान बर वक्त वो पेनल्टी कंपनी को अदा नहीं करेगी तो उसको $0.7 मिलियन पर डे लगेगा, जो बाद में इंक्रीज होता गया और $6.4 बिलियन तक पहुंच गया पर डे। जनाब स्पीकर, ये इसका एक छोटा सा बैकग्राउंड है जो हमारे मौरख को भी अच्छी तरह पता है। अब हुकूमत बलूचिस्तान या हुकूमत पाकिस्तान के पास कौन सा ऑप्शन रह गया था कि वो $11 बिलियन उठा के उस कंपनी को दोनों को दे या आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट करे। डेफिनेटली दुनिया में जहां पे भी इस तरह की बड़ी कंपनियां जाती हैं, अफ्रीका में भी गई हैं और भी बहुत से ममालिक हैं जहां पे वो एक्सप्लोरेशन कर रहे हैं, वहां पे उनके हुकूमतों के साथ रिफ्ट्स भी खड़े हो जाते हैं, इंटरनेशनल कोर्ट्स में भी जाते हैं, उनकी सेटलमेंट का तरीक़ाकार भी होता है और सबसे बेहतर और फिजिबल जो तरीक़ाकार था वो था आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट। और मैं हैरान हूं कि हमारे मौरख जब ये 4, 5, 6 महीने हुकूमत बनी, जिसका मैं भी हिस्सा था बदकिस्मती से, तो उसमें उन्होंने कोई बात नहीं की। और जब ये फैसला हुआ कि इन कैमरा ब्रीफिंग दी जाएगी, इन कैमरा ब्रीफिंग क्यों होती है कि आप एक कंपनी के साथ एग्रीमेंट करने जा रहे हैं, एग्रीमेंट की फाइनलाइजेशन से पहले अगर उसको ओपन करें
اور اس میں پالیٹکس شروع ہو جائے گی, لوگ اپنی اوپینین ڈیولپ کرنا شروع کر دیں گے, اور وہ ایگریمنٹ متاثر ہو سکتا ہے, جس میں بھی حصہ تھا, لیکن محرک صاحب اس وقت نہیں تھے, شاید اپنی ذاتی وجوہات کی وجہ سے بیرون ملک گئے ہوئے تھے, حالانکہ ان کو ہونا بھی چاہیے تھا. اور سوشل میڈیا میں بھی بڑا آیا کہ چونکہ انہوں نے خود یہ بات کہی کہ جی پوری اسمبلی جو ہے ثنا بلوچ کو کہتی ہے کہ وہ صرف اس صوبے کے حقوق کا دفاع کرتی ہے. اب جب یہ قرارداد منظور ہوئی ہے جس میں 25% ایکویٹی ہے, اب جب ایگریمنٹ ہوا, ایگریمنٹ میں حکومت کے پاس جو کمپنی کے ساتھ شراکت داری کرنے کا ایک طریقہ کار رہ گیا تھا, وہ تھا اس کے ساتھ ایک جوائنٹ وینچر میں ایک کنسورشیم بنائے. اب کنسورشیم حکومت بلوچستان تو اس کا حصہ نہیں بن سکتی. کنسورشیم کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو یا آپ اوپن بڈنگ میں چلے جائیں اور مارکیٹ سے کمپنیاں ہائر کریں, اور بہترین آپشن یہ رہ گیا تھا کہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز, تھوڑا مختصر کر جن کے مالک, چونکہ امپورٹنٹ ایجنڈا ہے تو اس پہ تھوڑا بول رہے ہیں, اس پہ اویلیبل چونکہ وہی تھے, ان کو ملا کر, اور ایک کمپنی جس نے یہ آپٹ کیا آؤٹ آف سیٹلمنٹ میں کہ وہ اس سے باہر نکل جائے گی اینڈ آف اگسٹا, اس نے کہا کہ مجھے اپنے $900 ملین پینلٹی چاہیے. اور دوسری کمپنی جو بیرک گولڈ ہے, اس نے کہا کہ میں دوبارہ واپس آ کے اپنی انویسٹمنٹ جاری رکھوں گا. یہ ایک حکومت کی نہ کارکردگی ہے, نہ آپ ایک حکومت کی جو ہے اس کو برائی کہہ سکتے ہیں, چونکہ ایک 10 سال کا ایک لیگل بیٹل تھا, وہ چلتا رہا. تو اس میں 50% تو بیرک گولڈ کو چلا گیا, اور 50% وہ پاکستان کے حصے میں آیا, جس میں 25% شیئر ہولڈر ہوں گے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز, اور 25% کے شیئر ہولڈر ہوگا گورنمنٹ آف بلوچستان. اور ایک کنسورشیم بنا دی جائے گی. اس میں ایک گورنمنٹ آف بلوچستان کا ایک اور بھی رائلٹی بھی 5% ڈالا گیا تھا. اب جو 25% کی ایکویٹی ہے وہ نیٹ پروفٹ سے ملے گا, اور جو 5% رائلٹی ہے وہ گروس پروفٹ سے ملے گا. جو گروس پروفٹ اس کو کہتے ہیں جس میں آپ ٹیکسیشن وغیرہ باقی چیزیں انکلوڈ کریں, اور جو نیٹ پروفٹ ہے ٹیکسیشن وغیرہ باقی جتنا خرچہ وخرچہ نکال کے جو پروفٹ رہتا ہے اس کو جو ہے وہ نیٹ پروفٹ کہتے ہیں, جس میں گورنمنٹ آف بلوچستان 25% کا جو ہے شیئر ہولڈر ہے. اب مجھے کوئی بتائے کہ دنیا کے جو بیسٹ پریکٹسز ہیں وہ کیا ہیں. انہوں نے افریقہ میں بھی کرتے رہے ہیں, باقی جگہوں پہ بھی کرتے رہے ہیں, اور یہ جو لیگل ٹیم ہے, جو ہماری جو نیگوسیشن جنہوں نے کی ہے, جس میں گورنمنٹ آف بلوچستان کے لوگ تھے, میرا خیال ہے کہ ایک بہترین جو ہے اور ایک موضوع ایک معاہدہ کیا ہے. البتہ جو کارپوریٹ سوشل ریسپانسبلٹی کی جب بات انہوں نے کی, اس وقت بتایا گیا تھا کہ $50 کروڑ ہیں, اور بعد میں کتنا صاف فرما رہے ہیں کہ 0.4% ہے جو منتھلی ہے. تو میرا خیال ہے کہ $10 ارب کی انویسٹمنٹ آ رہی ہے, اور ہمیں ترقی کا جو عمل ہے اس کے آگے کھڑا نہیں ہونا چاہیے, اور اپنی جو سیاسی کنوینئنس ہے اس کے مطابق ہمیں اپنا فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. جب
چیزیں موافق تھی اور معاملہ ٹھیک چل رہے تھے، تو اس وقت ان کیمرہ بریفنگ سے پہلے، معاہدے سے پہلے کوئی بیان نہیں آیا، کوئی جو اس طرح کی بات نہیں ہوئی. اور جب ایک تبدیلی پورے پاکستان میں آ رہی ہے، جس میں کریڈٹ دوں گا تمام پولیٹیکل پارٹیز کو کہ وہ اس کا حصہ رہے ہیں، انکلوڈنگ بلوچستان عوامی پارٹی جس نے اپنے 4 ممبران دیے ہیں، لیکن شاید اس کو خراج تحسین پیش کرنا مناسب نہیں سمجھا ہمارے کچھ دوستوں نے. تو اس تبدیلی کو جب وہ اس کے اثرات جو ہیں پھیل رہے ہیں، پنجاب بھی گئے ہیں، آگے پیچھے بھی شاید جائیں گے، تو اب تب اس موقع پہ یہ قرارداد لانا اور اس پر جو ہے ایک پروجیکٹ پر سیاست کرنا ایک عجیب سا جو ہے لگتا ہے. تو اس وجہ سے میری گزارش ہے کہ اس قرارداد کی فی الحال ضرورت نہیں ہے. ہمیں جب ٹائم تھا اس وقت تو ہم خواب خرگوش میں تھے، سوئے ہوئے تھے. جب اب ٹائم گزر گیا ہے تو اب آ کے جو ہے سیاست کرنا یہ میرے خیال سے ٹھیک